वॉइस ऑफ अमेरिका के वाशिंगटन स्टूडियोज में आप सबको खुशामदीद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम व्यू 360 और मैं हूं असदुल्लाह खालिद। नवंबर में होने वाले अमरीकी इंतखाबात के वक्त तकरीबन 25 करोड़ अमरीकी वोट डालने के अहल होंगे। अगर मजमूई तौर पर देखा जाए तो इन वोटर्स के लिए इस वक्त सबसे अहम इशूज़ में मईशत, इमिग्रेशन, रिप्रोडक्टिव राइट्स और खारजा पॉलिसी शामिल है। अगरचे खारजा पॉलिसी सदारती इंतखाबात में अक्सर बड़े इशूज़ में शामिल नहीं होती, लेकिन इस वक्त दुनिया में जारी दो अहम जंगों यानी गजा में इसराइल हमास जंग और यूक्रेन रूस के तनाज़े ने खारजा पॉलिसी को अमेरिकन वोटर्स की टॉप 5 तरजीहात में ला खड़ा किया है। और अगर बात की जाए मुस्लिम अमेरिकन वोटर्स की, तो अमेरिका में मुसलमानों की हुकूक की तंजीम काउंसिल ऑन अमेरिकन इस्लामिक रिलेशंस या केयर के एक हालिया सर्वे के मुताबिक मुस्लिम अमेरिकन के नज़दीक सबसे अहम इशूज़ में बैनुल-अक़वामी सतह पर इंसानी हुकूक, मजहबी आज़ादी, हेल्थ केयर, मुसलमानों के खिलाफ नफरत अंगेज़ जुराइम और खारजा पॉलिसी के मामलात में फ़लस्तीन इसराइल तनाज़ा शामिल है। आज के प्रोग्राम में हम जानने की कोशिश करेंगे कि अमरीकी सदारती इंतखाबात में मुसलमानों का वोट क्या कोई फैसला कुन किरदार अदा कर सकता है। अमरीका में मुसलमानों के हुकूक के लिए काम करने वाली तंजीम काउंसिल ऑन अमेरिकन इस्लामिक रिलेशंस की तरफ से सदारती इंतखाबात में अमरीकी मुसलमान वोटरों की तरजीहात के बारे में गुज़िश्ता हफ्ते एक सर्वे जारी किया गया, जिसके मुताबिक तकरीबन 1/3 मुसलमान वोटर्स कामला हैरिस को वोट डालने का इरादा रखते हैं। केयर के इस ताज़ा तरीन सर्वे के नताइज के मुताबिक तकरीबन 29.5% अमरीकी मुसलमान वोटर्स डेमोक्रेटिक पार्टी की सदारती उम्मीदवार कामला हैरिस को वोट डालने का इरादा रखते हैं। तकरीबन 29% अमरीकी मुसलमान वोटर्स अमरीका की छोटी पार्टी ग्रीन पार्टी की 74 साला जिल स्टाइन को वोट डालना चाहते हैं, जबकि सिर्फ 11% अमरीकी मुसलमान रिपब्लिकन पार्टी के सदारती उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप को वोट डालने का इरादा रखते हैं। एक और अमरीकी सदारती उम्मीदवार कॉर्न वेस्ट को इस सर्वे के मुताबिक 4% अमरीकी मुसलमान वोटर्स की हिमायत हासिल है। इस सर्वे के मुताबिक 16% से ज़्यादा अमरीकी मुसलमान वोटर्स ने अभी तक अपने उम्मीदवार के बारे में फैसला नहीं किया। 2 हफ्ते पहले अपनी पार्टी की तरफ से बाकायदा सदारती उम्मीदवार नामजद होने के बाद डेमोक्रेटिक उम्मीदवार और नायब सदर कामला हैरिस ने अपने पहले टीवी इंटरव्यू में कहा कि वो इसराइल को हथियार फ्राहम करने से गुरेज नहीं करेंगी। कामला हैरिस ने अमरीकी टीवी CNN की डाना बैश को बताया कि वो एक मजबूत इसराइल की हिमायत करती हैं, लेकिन साथ ही साथ उन्होंने इस बात पर भी जोर दिया कि गजा में जंगबंदी के लिए एक मुआहिदा ज़रूरी है। कामला हैरिस ने डेमोक्रेटिक पार्टी के कुछ अरकान के इस मुतालबे को भी मुस्तरद कर दिया कि गजा में फ़लस्तीनी शहरियों की हलाकतों की वजह से अमरीका इसराइल को हथियार देने की पॉलिसी पर नज़रसानी करे। अमरीकी मुसलमान इसराइल की तरफ से गजा में फ़लस्तीनियों की हलाकतों और सदर बाइडन की इसराइल के बारे में पॉलिसी से नाखुश हैं, और इसी नाराज़गी को सदर बाइडन के लिए मुसलमान वोटर्स की हिमायत में होने वाली कमी की बड़ी वजह कहा गया। इसी वजह से इस साल अमरीकी इंतखाबात के इब्तदाई मरहले यानी प्राइमरीज के दौरान 7 लाख से ज़ायद डेमोक्रेटिक वोटर्स ने सदर बाइडन को वोट डालने की बजाय अनकमिटेड रहना पसंद किया था। अनकमिटेड उन वोटर्स को कहा जाता है जो किसी भी पार्टी के उम्मीदवार के लिए अपनी हिमायत का ऐलान नहीं करते। इनमें से एक बड़ी तादाद स्विंग स्टेट्स के मुसलमानों की है। स्विंग स्टेट्स वो अमरीकी रियासतें हैं जिनके नताइज अमरीकी सदारती इंतखाबात में फैसला कुन किरदार अदा करते हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका की नीलोफर मोगल ने वाशिंगटन में चंद मुसलमान वोटर्स से जानने की कोशिश की कि वो इस वक्त किस पार्टी की पॉलिसी की हिमायत करते हैं। जिस सतह की तबाही वहाँ हो रही है, वालिदैन होते हुए, इंसान होते हुए, एक अमरीकी होने के नाते और एक डेमोक्रेट होते हुए आप इससे नजरें नहीं चुरा सकते। डेमोक्रेटिक पार्टी वो है जिसमें आप इंसानी हुकूक के लिए खड़े होते हैं। ये वो पार्टी है जिसमें आप दूसरों को देखकर कहते हैं कि वो हम जैसे हैं, सिर्फ इसलिए कि वो यहाँ नहीं रहते, उनकी जिंदगियाँ हमारी जिंदगियों से कम बामायनी नहीं है। वो मेरी पार्टी है। मुझे लगता है कि मुझे मेरी पार्टी ने छोड़ दिया है, और जिन लोगों से मैं बात करती हूँ जिनमें निस्बतन ज़्यादा डेमोक्रेट्स हैं, वो भी महसूस करते हैं कि उन्हें नज़रअंदाज कर दिया गया है। हमारी आवाज़ की कोई कद्र नहीं। इकॉनमी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। उसमें ये है कि अगर तो ट्रंप आ जाता है तो ही इज़ डेफिनेटली बेटर फॉर इकॉनमी। वो पहले भी रहा है, तो बिजनेसमैन वर वेरी हैप्पी विद हिम। वो अभी दोबारा आएगा, बिजनेस फिर दोबारा से ठीक हो जाएंगे। वो ख़ुद बिजनेसमैन है और उनको पता है कि इकॉनमी को कैसे बूस्ट करना है। He gives you a lot of incentives, और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो वो करते हैं जो आज तक इस मुल्क में किसी ने नहीं की। He is very helpful toward the business people. Words no longer mean anything. They're hollow. अल्फाज अब कोई मायने नहीं रखते, वो खोखले हैं। हम अमली इकदाम चाहते हैं। हमें मालूम है कि कामिला हैरिस इस लड़ाई को ख़त्म करने का असर व रसूख रखती हैं। वो नायब सदर होते हुए सदर बाइडन से बात करती हैं, जो अपनी एक फ़ोन कॉल से इस कत्ल गारत को ख़त्म करने के काबिल है। और अब जो वो बात करते हुए जंगबंदी का लफ्ज़ इस्तेमाल करती हैं, वो खोखला है। ये बस एक नारा रह गया है। आज हमारी तहरीक मुतालबा कर रही है कि अमेरिका इसराइल को हथियार फरोख्त करना और भेजना बंद करे। इसी तरह हम वहाँ देरपा अमन हासिल कर सकते हैं और फिर मुज़ाकरात का आगाज करें। That we can achieve a lasting peace there
and start negotiating from that point on. غزہ سے گزشتہ ہفتے 6 اسرائیلی یرغمالیوں کی لاشیں ملنے کے بعد اسرائیل میں نیتنیاہو حکومت کے خلاف شدید احتجاج کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ مظاہروں میں جنگ بندی معاہدہ نہ ہونے کی وجہ سے یرغمالیوں کی واپسی میں ناکامی پر حکومت کے لیے غم و غصے کا اظہار کیا گیا اور مطالبہ کیا گیا کہ فوری جنگ بندی کر کے باقی یرغمالیوں کو گھر واپس لایا جائے۔ مظاہرین نے امریکہ سے بھی فوری جنگ بندی میں مدد دینے کا مطالبہ کیا۔ دوسری طرف خطے کی طاقتوں اور امریکہ کی اسرائیل اور حماس کے درمیان جنگ بندی کی کئی ماہ سے جاری کوششیں گزشتہ ہفتے ایک بار پھر ناکام ہو گئیں۔ امریکہ میں تجزیہ کاروں کی رائے ہے کہ امریکی انتخابات کے بعد بھی آنے والی نئی امریکی انتظامیہ کو مشرق وسطی میں تناؤ کا معاملہ درپیش رہے گا۔ غزہ میں ایک اور پناہ گزین کیمپ پر ایک اور جان لیوا اسرائیلی حملہ، جبکہ مذاکرات کار حماس کے زیر حراست اسرائیلی یرغمالوں کی رہائی کے بدلے میں جنگ بندی کے معاہدے تک پہنچنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ایک یرغمالی کو گزشتہ منگل آزاد کروا لیا گیا تھا۔ نائب صدر کاملا ہیرس نے صدارتی امیدوار کے طور پر اپنی نامزدگی قبول کرتے ہوئے یرغمالوں کی رہائی اور جنگ بندی پر زور دیا تھا۔ صدر بائیڈن اور میں اس جنگ کے خاتمے کے لیے کام کر رہے ہیں تاکہ اسرائیل محفوظ ہو، یرغمالیوں کو رہا کیا جائے، غزہ میں مصائب ختم ہوں اور فلسطینی عوام اپنے وقار، سلامتی، آزادی اور حق خود ارادیت کا احساس کر سکیں۔ نائب صدر ہونے کے علاوہ کاملا کو خارجہ پالیسی کے امور میں کوئی تجربہ نہیں۔ ان کے قومی سلامتی کے مشیر فلپ گورڈن ہیں، جو صدر جو بائیڈن کے علاوہ بل کلنٹن اور براک اوباما کے ساتھ بھی کام کر چکے ہیں۔ اس سے یہ اشارہ ملتا ہے کہ ماضی کی ڈیموکریٹک حکومتوں کی طرح اب بھی اسرائیل کے لیے فوجی تعاون سمیت دیگر امور پر پہلے جیسی پالیسی جاری رہے گی، اور قومی سلامتی کے لیے ان کی سابق مشیر نے بھی اس بات کی تصدیق کی ہے۔ نائب صدر اور صدر نے اسرائیل کے لیے امریکی فوجی امداد کی حمایت کی ہے، نہ صرف اسرائیل کے ساتھ ہمارے موجودہ معاہدے کے مطابق بلکہ اس سال ان کی سیکیورٹی ضروریات کی وجہ سے اس میں اضافہ بھی کیا گیا ہے۔ عرب اور مسلمان امریکیوں کے علاوہ ترقی پسند اور نوجوان ڈیموکریٹس کی جانب سے اسرائیل کو ہتھیاروں کی فروخت پر پابندی کے مطالبات کے باوجود ایسا کیا گیا۔ اس کے ساتھ ہی کاملا ہیرس نے بائیڈن کے مقابلے میں فلسطینیوں کے مصائب کے لیے زیادہ ہمدردی کا اظہار کیا ہے۔ ہم ان کی باتوں سے بہت کچھ اخذ نہیں کر سکتے، کیونکہ اب وہ جو کچھ کہہ رہی ہیں اس کا مقصد الیکشن جیتنا اور ڈیموکریٹک پارٹی کو متحد رکھنا ہے، اور چونکہ ڈیموکریٹک پارٹی ان افراد کے درمیان یکساں طور پر بٹی ہوئی ہے جو اسرائیل سے زیادہ ہمدردی رکھتے ہیں اور وہ جو فلسطینیوں کے لیے زیادہ ہمدردی رکھتے ہیں، اس لیے انہیں ایسا کہنا پڑتا ہے اور وہ یہی کر رہی ہیں۔ بائیڈن کے مقابلے میں جو اکثر خود کو صہیونی کہتے ہیں، جمیکا اور بھارتی تارکین وطن کی بیٹی کاملا ہیرس گلوبل ساؤتھ کہلانے والے تھرڈ ورلڈ ممالک کے خیالات سے ممکنہ طور پر زیادہ باخبر ہو سکتی ہیں۔ وہ اس بات سے آگاہ ہیں کہ باقی دنیا مشرق وسطیٰ نئے دور کے آبادیاتی اور سامراجی نظام کے بارے میں کیا محسوس کرتی ہے، اور میں واقعی پر امید ہوں کہ اگر وہ صدر بنتی ہیں تو انہیں ان تجربات پر عمل درآمد کا موقع ملے، کیونکہ یہ وہی حقیقت ہے جس کی امریکی خارجہ پالیسی کو آنے والے چیلنجز کا مقابلہ کرنے کی ضرورت ہے، جو گزشتہ 3 دہائیوں کے چیلنجز سے بہت مختلف ہیں۔ اگر وہ نومبر میں جیت جاتی ہیں تو کاملا گزشتہ امریکی صدور کو درپیش چیلنجز کی وارث ہوں گی، جس میں مشرق وسطیٰ کا طویل عرصے سے جاری تنازع بھی شامل ہے۔ انہیں اپنی خارجہ پالیسی خود بنانے کی ضرورت ہوگی۔ یہ ایک ایسا پرخطر اور پیچیدہ معاملہ ہے جس میں مختلف طرح کے مفادات کا عمل دخل ہے۔ پیٹسی ودا کسوارا کی رپورٹ کے ساتھ فائزہ بخاری، وائس آف امریکہ۔ امریکہ میں مسلمانوں کا ووٹ ان انتخابات میں کیا کردار ادا کر سکتا ہے، اس بات کرتے ہیں ڈاکٹر زاہد بخاری سے۔ امریکی سیاست اور مسلمانوں کے امریکی معاشرے میں کردار پر بہت کام کر چکے ہیں، اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بہت شکریہ ڈاکٹر زاہد آپ کا۔ تقریباً 25 کروڑ اہل ووٹرز میں 25 لاکھ مسلمان ووٹ کتنے اہم ہو سکتے ہیں، اور وہ بھی جب تقسیم ہوں تو؟ جی، آپ نے بڑا صحیح سوال ہے۔ تو 1% تقریباً بنتے ہیں پاپولیشن بھی اور ووٹر میں بھی تعداد۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ ویسے تو ان کی اہمیت نہیں ہو سکتی، لیکن جب بہت ہی الیکشن ٹائٹ ہو اور مقابلہ بہت ہی سخت ہو اور آ کے مقابلہ آن ٹھہرے، مطلب 44 جو تقریباً 44 اسٹیٹس ہیں ان میں تو کوئی اس طرح کا مقابلہ نہیں ہے۔ 6 جو تقریباً جو سوئنگ اسٹیٹ جنہیں کہتے ہیں، بیٹل گراؤنڈ اسٹیٹ کہتے ہیں، ان میں مقابلہ ہے۔ تو جب ٹائٹ الیکشن ہو جس میں 10,000 پہ 20,000 پہ 30,000 پہ فیصلہ ہونا ہے کہ وہ اسٹیٹ ریپبلکن کو ٹرمپ کو جائے گی یا کمالا ہیرس کو جائے گی، تو وہاں پھر اس طرح کے مائنارٹی ووٹس کی اہمیت بہت زیادہ ہو جاتی ہے، اور خاص طور پہ اگر ان میں ووٹنگ ریشو بھی عام نیشنل ریشو سے زیادہ ہو۔ تو اس لحاظ سے میرا خیال مشیگن میں اور جو کچھ اسٹیٹس ہیں، یعنی پینسلوینیا میں، جارجیا میں، سوئنگ اسٹیٹ جنہیں کہتے ہیں، اس میں پھر یہ جو ووٹ ہیں ان کی تعداد اور ان کی اہمیت جو ہے بہت ہی زیادہ بڑھ جاتی ہے۔
تو ان انتخابات میں امریکی مسلم ووٹر کے لیے سب سے اہم ایشو کیا ہوگا جس پر وہ اپنے ووٹ کا فیصلہ کرے گا آپ کے خیال میں؟ دیکھیں ویسے اس دفعہ بہت ہی ایک تو پہلی بات تو یہ ہے کہ واقعی مسلمان ووٹرز کو، نوجوان ووٹرز کو اور مائنارٹیز کو ووٹس کو اور ڈیموکریٹ پروگریسو کو ان کو اہمیت ملی ہے، عرب ووٹس کو اس دفعہ اہمیت ملی ہے، مین اسٹریم میڈیا میں بھی آیا ہے، خصوصاً جب انہوں نے پریزیڈنشیل پرائمری میں ڈیموکریٹس میں انکمیٹڈ کے ووٹ بہت زیادہ کر دیے۔ اب اس موقع پہ میرا خیال ہے جو مسلمان ووٹ کی اہمیت ہے وہ یہ کہ وہ کسی کو جتا سکیں یا نہ جتا سکیں، وہ ڈیموکریٹ کینڈیڈیٹ کو ہروا ضرور سکتے ہیں، یہ ہے نازک مسئلہ اس وقت۔ لیکن ایک چیز اگر ہم صدر بائیڈن کی جہاں تک بات کرتے ہیں تو مسلمان صدر بائیڈن سے تو نالاں ہیں، وہ تو ہم نے دیکھ لیا جس طرح آپ نے انکمیٹڈ کا ذکر کیا، لیکن جب ہم نئے ڈیموکریٹک صدارتی امیدوار کی بات کرتے ہیں کاملا ہیرس کے لیے، تو کیئر کا حالیہ سروے جو ہے اس کے مطابق مسلمانوں کی حمایت 5% سے یا 6% سے بڑھ کے کاملا ہیرس کے لیے 30% سے زیادہ ہو چکی۔ جی بالکل صحیح ہے۔ تو کاملا ہیرس کے لیے سپورٹ میں اضافہ کیوں ہے پھر؟ وہ تو اس لیے ہے کہ انہوں نے کم از کم بائیڈن کی نسبت الفاظ کا چناؤ میں یہ احتیاط برتی کہ اس میں انہوں نے سیز فائر کی بات کی، پیلسٹینین کی جو حالت ظاہر ہے اس کی بات کی، لیکن سبسٹنس میں تو پالیسی میں کوئی چینج نہیں ہے۔ اس لیے بڑا فرق یہ ہو رہا ہے کہ جو جنریشنل فرق ہے کہ نوجوان جو ہیں، میرے اپنے گھر میں جو نوجوان ہیں، میرے بیٹے ہیں وہ اور میری بیٹیاں، وہ اتنی اس معاملے میں ان کی شدت کا رائے ہے کہ یہ تو جینوسائڈ کی حامی ہے، یہ کوئی اس کو اسلحہ دینے سے انکار نہیں کر رہی، تو ہم اس کو کیوں ووٹ دیں؟ تو ہم میرے اس وقت جو غصے کی جو کیفیت ہے وہ ٹھیک ہے کہ فرسٹ جنریشن میں اولڈر مسلمانوں میں بھی ہوا کہ چلو جی کچھ تو اطمینان ہوا، اور پھر آپ یہ بھی دیکھیں یہ 2 کامیابیاں ہوئی ہیں کہ آپ نے پریزیڈنٹ بائیڈن کو ان انتخاب سے دستبردار ہونا پڑا، تو اس میں کچھ نہ کچھ مسلمانوں کا اس جوش کا، اس غصے کا اظہار بھی ہے۔ پھر اس کے بعد وائس پریزیڈنٹ کے کینڈیڈیٹ میں بھی مسلمانوں نے اور بھی لوگوں نے بہت کمپین کی کہ پینسلوینیا کے گورنر کو وائس پریزیڈنٹ کا کینڈیڈیٹ نہیں ہونا چاہیے، اس میں بھی کامیابی ہوئی۔ اس وقت اوور آل مسلمانوں کی پارٹیسپیشن بھی پچھلے سالوں سے زیادہ ہے، تو وہ ابھی بھی جو غصہ ہے، جو شدت ہے کہ سبسٹنس میں تو چینج نہیں آئے گی، الفاظ کے انتخاب میں تبدیلی آئی ہے، تو اس لحاظ سے ہمیں تھرڈ پارٹی کو دے دیں، کسی اور کو ووٹ دے دیں، انکمیٹڈ ہو جائیں الیکشن میں بھی، لیکن ہمیں مسلمان ووٹروں میں بھی یہ ہے کہ ہمیں اس کا اظہار کرنا چاہیے کہ یہ پالیسی ہمیں پسند نہیں ہے۔ تو آپ کے خیال میں کیا امریکی مسلمان کے لیے صدر بائیڈن کا انتخابی دوڑ سے الگ ہونا کافی ہے، یا ان کے لیے مشرق وسطیٰ سے متعلق امریکی پالیسی میں تبدیلی اصل معاملہ ہے، جس طرح آپ ذکر بھی کر رہے ہیں کہ جو غصہ ہے اصل میں وہی ہے؟ نہیں، بات آپ کی صحیح، لیکن یہ بھی میرا خیال مسلمانوں کو اندازہ پالیسی میں یکدم تبدیلی تو نہیں آئے گی۔ اس وقت تو یہ کامیابی ہوئی ہے کہ اسرائیل نواز جو پالیسی ہے، اے پیک کی جو پالیسی ہے، وہ امریکن مین اسٹریم میڈیا میں اب ڈسکس ہو رہی ہے۔ امریکہ کے مین اسٹریم اسکالر جو ہیں، تجزیہ نگار ہیں، وہ اس پہ تنقید کرتے ہیں، تو اوپنلی اس کے بارے میں ڈسکشن ہو رہی ہے، یہ کامیابی ہے بہت بڑی۔ اب پالیسی میں تبدیلی اس میں وقت لگے گا، اسی وقت لگنے میں بعض مسلمان خاص طور پہ نوجوان اور کئی آرگنائزیشن یہ سوچ رہی ہیں کہ ہم کم از کم یہ دکھا سکیں اگر اس دفعہ کہ اس جوش اور اس شدت کے جذبے کی وجہ سے، جذبے میں جو شدت ہے کہ ہم ایک کینڈیڈیٹ کو ہروا سکتے ہیں، تو یہ بھی مسلمانوں کی اہمیت میں، آئندہ پولیٹیکل اہمیت میں اضافہ ہوگا، اور پھر دیکھتے ہیں کہ اس کے بعد کیا یعنی کس طرح کے 4 سال ہمیں گزارنے پڑتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر زاہد بخاری، آپ ہمارے ساتھ تھے، اور مسلمان ووٹرز اگلے الیکشنز میں کیا رول پلے کریں گے اس میں ہم سے بات کر رہے تھے۔ بہت شکریہ آپ کا۔ بہت شکریہ۔ پیو ریسرچ سینٹر کے مطابق امریکہ میں ایشیائی امریکی اہل ووٹروں کی تعداد میں بھی تیزی سے اضافہ ہوا ہے۔ 2022 میں کیلیفورنیا میں ایشیائی امریکی اہل ووٹر سب سے زیادہ تھے، اس کے بعد نیو یارک اور پھر ٹیکسس کا نمبر آتا ہے۔ ایشیا کا رنگ دیکھنا ہو تو ٹیکسس کا شہر ہیوسٹن دیکھ لینا ہی کافی ہے۔ یہاں جو کھانے ملتے ہیں ان میں ایشیائی ثقافتوں کا امتزاج ملتا ہے، جو ان کاؤنٹیز میں آوسی ہیں جن سے مل کر وہ علاقہ بنتا ہے جو گریٹر ہیوسٹن کہلاتا ہے۔ ان میں سے ایک فورٹ بینڈ کاؤنٹی ہے جہاں کی آبادی کا 21% ایشیائی امریکی ہیں۔ یہی وہ علاقہ ہے جہاں چینی نژاد امریکی جے کلیمانس رہتی ہیں۔ میرا خیال ہے پارٹی کوئی بھی ہو، وہ قطعاً ایشیائی کمیونٹی کو نظر انداز نہیں کر سکتے۔ مردم شماری کے مطابق امریکہ میں ایشیائی امریکی سب سے زیادہ تیزی سے بڑھتا ہوا گروپ ہے۔ گزشتہ 2 صدارتی انتخابات میں دیکھا گیا ہے کہ اس گروپ میں ووٹ دینے والوں کی تعداد میں بھی ریکارڈ اضافہ ہوا ہے۔ ڈیموکریٹک صدارتی امیدوار کاملا ہیرس نے اس کا نوٹس لیا اور حال ہی میں 2 اشتہارات ایشیائی امریکیوں کے لیے جاری کیے۔ ایشیائی امریکیوں کی اکثریت خود کو ریپبلکن کے بجائے ڈیموکریٹ کہتی ہے۔ اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ ایشیائی امریکی ووٹروں کی نصف سے زیادہ تعداد تارکین وطن ہیں۔ میرے خیال میں ٹرمپ کی پالیسیاں اقلیتوں کو بہت نقصان پہنچاتی ہیں۔ ان کی بہت سی پالیسیوں میں نہ صرف میکسیکو یا جنوبی امریکہ سے آئے غیر قانونی تارکین وطن کو ہدف بنایا گیا، بلکہ قانونی ترک وطن پر بھی پابندی لگا دی گئی۔ پھر بھی سن 2024 کے ایشیائی امریکیوں کے بارے میں کیے گئے سروے سے ظاہر ہوتا ہے کہ 22% خود کو ریپبلکن کہتے ہیں۔
एशियाई अमरीकी चाहते हैं कि हुकूमत का अमल दखल कम हो, यानी आज़ादी ज़्यादा और टैक्स कम। सर्वे से जाहिर हुआ है कि 31% एशियाई अमरीकी वोटर आज़ाद वोटर कहलाते हैं, मगर एशियाई अमरीकी वोटर्स के सर्वे में 42% का कहना है कि इनसे किसी सियासी पार्टी या उम्मीदवार ने राब्ता नहीं किया। डैनियल वॉन्ग, जो इलेक्शन के मकामी दफ्तर में काम कर चुके हैं, कहते हैं कि इसके लिए जज़वी तौर पर एशियाई अमरीकी वोटर जिम्मेदार हैं। हम मुनज़्ज़म नहीं हैं, हम अमरीकी सियासी निज़ाम को समझते नहीं। यही वजह है कि हम नहीं जानते कि हम अपनी ताकत कैसे यकजा कर सकते हैं कि मिलकर किसी मुश्तरका मकसद पर सर्फ करें जो हमारे पास है ही नहीं। जिन 15 मिलियन एशियाई अमरीकियों को वोट देने का अहल करार दिया गया, उनका ताल्लुक मुख्तलिफ मुल्कों से है। एशियाई वोटरों को यकजा करना मुश्किल रहा है। एशियाई वोटरों को इंतखाबी मुहिम में चंदा देने के लिए कहा जा रहा है और ये भी एक चैलेंज रहा है। इसे वॉन्ग ने उस वक्त करीब से देखा जब वो शहर की काउंसिल की निशस्त के लिए उम्मीदवार थे। एशियन किसी सियासी मकसद के लिए एहतियात देने के आदी नहीं हैं। वो नहीं समझ सकते कि ये कैसे काम करता है। क्लेमांस भी मकामी इलेक्शन में हिस्सा ले चुकी हैं। मेरे ख्याल में एशियन माशरा क्रिश्चियन माशरे की तरह नहीं है। क्रिश्चियंस को देने की आदत होती है, चुनाचा एशियंस को आपको बताना पड़ता है और इनसे राब्ता करना पड़ता है। गुज़श्ता सदारती इंतखाबात के दौरान लगभग 60% एशियाई अमरीकियों ने वोट दिया था। सियासी सरगर्म कारकुन कहते हैं कि नए एशियाई अमरीकी शहरियों के साथ ताल्लुक़ कायम करने और उन्हें सियासी अमल के बारे में बताने से उन्हें इसका हिस्सा बनाया जा सकता है। एलिज़ाबेथ ली की रिपोर्ट के साथ मुदस्सिरा मंजर, वॉइस ऑफ अमेरिका। एशियाई अमरीकी या लातीनी अमरीकी किस तरह से इन इलेक्शंस में, आने वाले इलेक्शंस में अपना किरदार अदा करेंगे, उनका वोट किस तरह से रोल प्ले करेगा। मुस्लिम वोट पे हम बात कर रहे थे डॉक्टर जाहिद बुखारी से। इस वक्त डॉक्टर अवैस सलीम लामार यूनिवर्सिटी से हमें ज्वाइन कर रहे हैं टेक्सास से। उनसे बात करते हैं और उनसे जानते हैं कि किस तरह वो समझते हैं कि एक रोल प्ले करेंगे ये नस्ली ग्रोह जो हैं आने वाले इंतखाबात में। अवैस, अमेरिका में बसने वाले मुख्तलिफ कौमियतों का पस मंज़र रखने वाले या हम नस्ली ग्रोहों की जब बात करते हैं तो उनका झुकाव किस तरफ नज़र आता है आपको अगले इलेक्शंस में, जो सर्वेज अब तक आए हैं उनके मुताबिक? जी बहुत शुक्रिया। देखिए, ट्रेडिशनली तो जो इमिग्रेंट्स हैं वो डेमोक्रेट्स के लिए वोट करते रहे हैं, क्योंकि प्रो इमिग्रेशन पॉलिसीज़ जो हैं वो इमिग्रेंट्स की होती हैं। ख़ासतौर पर स्मॉल बिजनेसेस के लिए जो इंसेंटिव्स मिलते हैं, प्रो पुअर पॉलिसीज़ आमतौर पर डेमोक्रेट्स की होती हैं। रिपब्लिकन्स के बारे में ये समझा जाता है कि वो बिग बिजनेस को फ़ायदा देते हैं। दूसरी तरफ अगर आप देखें तो इमिग्रेशन क्योंकि एक बहुत कीनली कंटेस्टेड इशू बन चुका है अमरीकी इंतखाबात में, सदारती इंतखाबात में। डोनाल्ड ट्रंप जब पहली दफ़ा भी सदर बने थे तब भी ये एक इशू था मैक्सिको के साथ, ख़ास तौर पे जो दीवार बनाने का मामला था जिसको उन्होंने अपनी एक तरह से सेंट्रल पीस रखा था अपनी कैंपेन का उस वक्त भी। लेकिन दूसरी तरफ जो मैक्सिकन कम्युनिटी है वो सबसे बड़ा इमिग्रेंट ग्रुप बन चुके हैं इस वक्त अमेरिका के अंदर, ख़ास तौर पर कैलिफोर्निया में, टेक्सास में, फ्लोरिडा में, इस तरह के एरिज़ोना में, इस तरह की रियासतों में। और आप देख रहे हैं कि उनका इम्पैक्ट अब आपको नज़र आ रहा है। ट्रेडिशनली ये जो ग्रुप्स हैं ये बड़ी तादाद में वोट नहीं करते थे, और जब डोनाल्ड ट्रंप पहली दफ़ा सदर बने तब भी ये जो इमिग्रेंट ग्रुप्स हैं इनके नंबर बहुत कम थे वोटिंग के। लेकिन 2020 में जब इलेक्शन हुआ तो हमने देखा कि ये नंबर स्पाइक किया, और उन रियासतों में जैसे मैंने जिक्र किया कि जॉर्जिया, एरिज़ोना, पेंसिल्वेनिया, जहाँ पे इमिग्रेंट्स ने बड़ी तादाद में वोट किया, तो आपको वो स्टेट्स फ्लिप होती नजर आई जो स्विंग स्टेट्स कहलाती हैं। तो मैं तो ये समझता हूँ कि इस दफ़ा इन इंतखाबात में भी जो कास्टिंग वोट है अमेरिका का सदर बनाने के लिए वो इमिग्रेंट्स के पास है। अगर वो अपना वजन किसी एक पलड़े में डाल देंगे तो वो पलड़ा झुक जाएगा उस तरफ, और उस उम्मीदवार के लिए सदर बनना बहुत आसान हो जाएगा। तो आपके ख्याल में क्या अमरीकी मुसलमान के लिए सदर बाइडन का इंतखाबी वोट दौड़ से अलग होना काफ़ी है, या उनके लिए मशरिक़ वुस्ता से मुतालिक अमरीकी पॉलिसी में तब्दीली असल मामला रहेगा? देखिए, जो अमरीकी मुसलमान हैं उनके लिए ये फैसला आसान नहीं है, क्योंकि अगर आप क्योंकि इस वक्त गाजा का जो कॉन्फ्लिक्ट है वो एक फ्लैश पॉइंट बना हुआ है जो सदर बाइडन का जो इनकम्बेंसी फैक्टर है कि उन्होंने ये फैसले लिए उनके खिलाफ जाता है। लेकिन दूसरी तरफ अगर आप देखें तो रिपब्लिकन पार्टी की भी पॉलिसी जो है वो इस हवाले से कोई मुख्तलिफ नहीं है, बल्कि रिपब्लिकन कन्वेंशन में तो जो नारे लगते रहे हैं उसमें ये कहा जाता रहा है कि फिनिश द जॉब।
وہ نہ صرف ریپبلکن پارٹی بلکہ سابق صدر ٹرمپ بھی پوری طرح سے اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہیں اس معاملے میں. تو مسلمان ووٹر کے لیے یہ پک کرنا بہت مشکل ہے کہ دونوں میں سے کس کو ووٹ دیا جائے. اسی لیے صدر بائیڈن کے منظر سے ہٹنے کے بعد آپ نے دیکھا کہ وائس پریزیڈنٹ کاملا ہیرس جو ہیں وہ اس پوزیشن سے پیچھے ہٹنے کی کوشش کر رہی ہیں, اپنے آپ کو ڈسٹنس کرنے کی کوشش کر رہی ہیں ان فیصلوں سے جو صدر بائیڈن نے لیا, اگرچہ وہ اس ایڈمنسٹریشن کا حصہ رہی ہیں. اور یہ مشکل سوال ہوگا اگر ان سے یہ براہ راست پوچھا جائے کہ آپ نے اس کو سپورٹ کیوں کیا, لیکن اب وہ اپنے جلسوں میں, اپنی انٹرویوز میں اب وہ سیز فائر کی بات کر رہی ہیں. بس کوئکلی لاسٹ میں 30 سیکنڈ سے میرے پاس ایک چیز میں چاہوں گا اور کوئکلی آپ ایڈریس کرتے چلیں. رائے عامہ کے جو اب تک جائزے آئے ہیں ان کے مطابق جو پارٹی پوزیشن بن رہی ہے, کون سی پارٹی گراس روٹس پر اپنی حمایت بڑھانے میں کامیاب نظر آتی ہے آپ کو؟ دیکھیے مجھے تو بڑا واضح یہ نظر آ رہا ہے کہ اس وقت کاملا ہیرس جو ہیں وہ ایک سرپرائز دینے کی پوزیشن میں آ چکی ہیں, اور خاص طور پر جو نہ صرف امیگرنٹس گروپ بلکہ خواتین اور جو لیفٹ لیننگ لبرلز ہیں, خاص طور پر جو اسٹوڈنٹس ہیں جن کی بڑی تعداد ہے, اور ہم نے دیکھا کہ فلسطین کے حوالے سے جو مظاہرے بھی ہمیں نظر آئے, یہ تمام گروپس اس وقت مجھے آپ سمجھتے ہیں کہ سپورٹ کرتے ہوئے نظر اس کی وجہ سے کاملا ہیرس کا ووٹ بینک جو ہے اس میں ایک آپ سمجھتے ہیں کچھ ایکٹیویٹ ہوا ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر اویس سلیم, آپ ہمارے ساتھ تھے. ناظرین اسی پہ ختم کرتے ہیں آج کا ویو 360. آنے والے پروگرامز میں بھی ہم امریکی الیکشنز پر بات کرتے رہیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اسد اللہ خالد کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.